وسلم على رسوله الكريم ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين الله رب العزة اپنے خالق اور مالک کی بہت تعریف حمد ثنا اور اس کے پیارے حبیب نور مجسم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے حضور دل کی گہرائیوں سے بڑی ہی عاجزی اور محبت سے ادیر صلات اور سلام کے بعد قابل صد احترام میرے مسلمان بزرگوں دوستوں ساتھیوں بھائیوں عزیزوں ماؤں بہنوں بچوں اللہ کریم کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے آج بھی ہمیں اپنے پاک کلام کے سامنے فقیر بن کر طلب کے کشکا اور پھیلانے کی توفیق بخشی اور اپنا عقیدہ دہراتے ہیں کہ ہمارا رب بے عیب ہے ہمارے رسول بے عیب ہیں ہماری کتاب بے عیب اور لا عیب کتاب ہے آج کے اس نشست کے لیے میں نے آخری تیسویں پارے سے سورہ البلد کا انتخاب کیا ہے وہ صحیفہ نور جو قرآن حکیم کی صورت میں حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ منیر پہ نازل ہوا یا وہ روشنیوں اور اجالوں کی کہکشاں جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے افق قلب پہ نمودار ہوئی ان اجالوں کی ایک شمع فروزاں یہ سورہ ہے یہ سورہ مبارکہ ہے جس کا نام البلد رکھا گیا ہے اس کا سادہ سا ترجمہ آپ نظر فرمائیں پھر اس کے مضامین کی جانب پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ مجھے قسم ہے اس شہر کی کہ اس شہر خاص میں آپ جلوہ افروز ہیں قسم ہے والد کی اور اس کی اولاد کی بے شک ہم نے انسان کو تکلیف میں پیدا کیا ہے کیا وہ سمجھتا ہے کہ اس پر کوئی بھی قدرت نہیں رکھتا کہتا ہے میں نے بہت سا مال فنا کر کے رکھ دیا کیا وہ سمجھتا ہے کہ اسے کسی نے دیکھا نہیں کیا ہم نے اس کی دو آنکھیں نہیں بنائی اور زبان اور دو ہونٹ اور ہم نے اس کی رہنمائی کی بھلائی اور برائی دونوں راہوں کی پھر وہ شخص اہم گھاٹی سے اوپر نہیں گیا اور آپ تو خوب جانتے ہیں وہ اہم گھاٹی کیا ہے برتن چھڑانا یا بھوک والے دن کھانا کھلانا کسی رشتہ دار یتیم کو یا کسی خواب نشین مسکین کو ان میں سے جو ایمان لائے اور آپس میں انہوں نے صبر کی تلقین کی اور آپس میں رحم کی وصیتیں کی یہی لوگ اصحاب الیمین ہیں اور جن لوگوں نے ہماری آیات کا انکار کر دیا ہے وہ بدبخت لوگ ہیں ان پر آگ کا حصار قائم ہے یہ سادہ سا ترجمہ ہے
इन आयात बयानात का। इसकी शान नजूल में हुजूर जाव मोहम्मद जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह रज़ी अल्लाह रहमा ज़ाद कुरान में ये लिखते हैं, ये वो दौर है जब ये सूरत नाज़िल हुई कि मक्का मुकरमा में हक और बातिल की कशमकश शुरू हो चुकी थी और रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके अकायदे बाता पर तनकीद शुरू फरमा रखी थी, उनकी तरदीद शुरू फरमा रखी थी और उनका जो गलतियां थी उसकी निशानदेही आप फरमाते जा रहे थे और उसके जवाब में रद्द अमल के तौर पे उनमें भी गुस्से की कैफियत बढ़ती जा रही थी और वो मुसलमानों पर सब शतम भी करते थे और उन पर मसाइब के पहाड़ भी गोया बोलता दौड़ रहे थे और ख़ास तौर पर जो तबका गुलामा था जो बड़ी तेज़ी से मुसलमान हो रहा था और जो उनके मातहत थे उन पर तो उन्होंने जुल्म तोड़ने की गोया हद कर दी थी। और ऐसे आलम में कि जब हक और बातिल आपस में बरसरे पैकार थे तो उस वक्त जो माशरती हालत थी उस माशरे की, मक्की माशरे की, उसकी जो बुराइयाँ थीं, उसकी जो कमजोरियाँ थीं और जिस बात में उनको फख्र था, वो तफाखुर करते थे, वो तकब्बुर करते थे, उस माहौल में ये सूरह मुनीर जो है ये नाज़िल हुई है। और तफसीर अज़ीज़ी में शेख अब्दुल अज़ीज़ मुदस्सिरी रहमा ने और तफसीर नबवी में शेख हलवाई ने एक और वाक़या भी लिखा है जिसको कदीम तफसीर ने भी नकल किया है इसके शान नज़ूल में कि एक बदबख्त जिसका नाम कुलाह बिन उसैद था, जो अबुल असद के नाम से जाना जाता था कि शेर का बाप है, वो बड़ा ताकतवर शख्स था, बड़ा मालदार शख्स था, उसकी ताकत का ये आलम था कि वो गाय की जो खाल होती थी चमड़ा उस पर खड़ा हो जाता और फिर कहता किसी में जरूरत है तो आके मेरे पाँव से इसको खींच ले, तो कितने कितने दर्जनों लोग उसको खींचते, इतना वो ताकतवर था कि कोई उसको हटा ना सकता, खाल टूट जाती मगर वो अपने जगह पे खड़ा रहता, इतना वो ताकतवर था। कहता कौन है किसमें, और कहता था कि आप ये कहते हो कि जहन्नम के 19 दार हो गए हैं, कहता मेरा जो कैद खाना है उसके 19 मैंने चौकीदार रखे हुए हैं और वो सारे मेरे एक गिरफ्त की मुठ्ठी में, मैं जब चाहूँ उनकी गर्दन मरोड़ दूँ और जैसे मैं इनकी गर्दन मरोड़ सकता हूँ ऐसे ही मैं तुम्हारे दोजख के और जहन्नम के दरों की गर्दने मैं तोड़ कर रख दूंगा। और आप कहते हो कि मेरे पास जन्नत है और बिशारत देता हूँ, अगर तुम बुराई छोड़ दो तो मैं जन्नत में तुम्हें बिशारत देता हूँ, तो कहा कि मेरे पास इतना माल है कि मैंने इतना कुछ खर्च कर दिया अपनी शादियों पे और मैंने अपने मेलों ठेलों पे और मैंने अपनी सदकात और खैरात पे और लोगों को खाना खिलाने में और मैंने इतना अपनी अपनी तैयार में इतना खर्च कर दिया है कि वो सारा माल जमा कर लें तो मैं कितनी ही जन्नतें मैं दुनिया में बना सकता हूँ, इतना मेरे पास माल है। तो इस तरह की ढींगे मारना उसका काम था। तो कहा कि उसके तरदीद में रब ने ये सूरह मुबारक जो नाज़िल फरमाई है कि तुमने ये माल आया कहाँ से है और ये माल तुमने इकट्ठा कैसे किया है और तुमने खर्च कैसे किया है, तुम्हें ताकत का घमंड है, तुम समझते हो कि तुम्हारे ऊपर कोई कादर कुदरत वाला है ही नहीं है, तुम समझते हो किसी ने तुम्हें देखा ही नहीं है और तुम ये जो माल खर्च करने के ढींगे मार रहे हो ये एक दिन आने वाला है तुम रब के सामने हाजिर हो जाओगे और फिर तुम्हें पता चलेगा जब जहन्नम की आग में फेंक दी जाओगे और चारों तरफ से आग का अजाब घेर लेगा तब पता चलेगा कि कोई है जो ऊपर कुदरत रखता है तुम्हारे ऊपर और मेरा महबूब ये जिसके शहर की कसम खाकर मैं ये सारी बातें कर रहा हूँ, जिस शहर में तुम बसते तुम हो मगर कसम मुझे अपने अपने महबूब के हवाले से है। तो ये वो सूरह, ये इसका पस मंजर है, ये सूरह की बैकग्राउंड है जब ये सूरह नाजिल हुई तो क्या हालात थे मक्का के और क्या लोग उस मक्का के लोगों का रद्द अमल क्या था, आपकी जो दावत हुसन थी, आपकी जो दावत खैर थी, आपकी जो दावत अमन थी, आपकी जो दावत मोहब्बत थी, आपकी जो दावत हक थी उसको किस तरह वो रिसीव कर रहे थे, जो उनकी भलाई का पैगाम था उसको वो किस निटाई से वो मुसरत कर रहे थे, जो उनकी निजात का सामान था उसको किस तरह वो अपनी अदावत के साथ उसको वो मुसरत करते जा रहे थे। रब करीम ने उनके दिलों के बंद के वाड़ों को खोलने के लिए ये सरकार रहमत माफ सलम के सीना मुनीर पे ये पाक कलाम नाजल फरमाया, मैं अल्लाह उकसम बिहाजल बलद व अंत हिल्लुम बिहाजल बलद। इसके मज़ामीन को मेरे शेख तरबियत मेरे उस्ताद करीम शेख पीर सैयद रियाज उस्ताद शाह साहब ने जो तफसीर तबसरा के नाम से लिख रहे हैं कि जो इस सूरह की तफसीर लिखी है उसमें उन्होंने इसके मज़ामीन को तफसीर से पहले तरतीब बार दे दिया है कि ये जो अमली नुकात हैं जो इस सूरह के मज़ामीन को एक लड़ी में पुराया जा सकता है। तो वो कहते हैं कि पहली बात यह है कि इंसान जिस जगह रहता है उसे हसीन बनाने के लिए मेयार शहर नूर मक्का है, तमाम बस्तियों में तमाम शहरों में रहने वालों के लिए अपनी बस्तियों को हसीन बनाने अगर बनाना चाहते हैं तो जो मेयार है उनके लिए वो शहर नूर मक्का है।
मेरे अल्लाह हमारे हबीब का शहर है, और उसकी फजीलतों का मुताला बल्दियात के मारे हुसन से आगाह करना है कि अगर शहर अगर शहरियत और तहजीब और हजारत और तमद्दन को अगर खूबसूरत होना है तो उसको उसी उम्मल कुरा उसी बस्तियों की माँ की तरफ देखना होगा जिस बस्तियों की माँ के दामन में हमारे हबीब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद हुआ था और जिस शहर को उन्होंने अपना मरकज दावत बनाया था उसी शहर को उसी की रंगो रोगन को और उसी की तराश तराश को और उसी की तहजीब तमद्दन को देख कर ही दुनिया का कोई भी शहर जो है वो अपने अंदर खूबसूरती और जमाल पैदा कर सकता है। कहा कि शहरों में रहने वाले लोग किस किरदार के मालिक होने चाहिए, यह सूरत दो टोक अंदाज में हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सकूनत का हवाला दे देती है कि शहरों में बसने वाले अगर किसी हुस्न और किसी भलाई के मेराज को पाना चाहते हैं और किसी भी खैर को वो हासिल करना चाहते हैं तो किसी भी शहर में बसने वाला कोई भी जो बासी है वो अगर अपने तमक्कुल और अपने उस मस्कन में वो इज्जत और आबरू का कोई जौहर अपने अंदर पाना चाहता है तो उसको मकीने शहर नूर मकीने शहर अमन व अमां मकीने शहर मक्का पैगम्बर अमन और नबी रुश्द हिदायत की जानब देखना होगा। ये इसका नुकता है जो जिसके मजामीन से समझा जा सकता है। कहा कि सूरह बलद ने वारद और मरूद की कसम खाकर कसम करके आबादियों को जेर नजर रखने की अहमियत बता दी और शहरों में बड़ा खूबसूरत दस्तूर अता फरमा दिया है। ये एक नुकता है कि जो शायद इसके अमूमी तफसीर में नहीं आएगा मगर इससे तावील करके साक्ष किया जा सकता है कि वालिद और मौलूद पैदा करने वाला और उस जो उससे पैदा हो रहा है जो नस्ल बढ़ रही है तो नस्लों के बढ़ने से और आबादियों के फैलने से जो मसाइल पैदा होते हैं उनमें उनको भी समझने के लिए या उस पर नजर रखने के लिए कि आबादी कैसे बढ़नी चाहिए और कैसे फैलनी चाहिए और शहरों की क्या हदबंदियां होनी चाहिए और शहरों के क्या इंतजाम होना चाहिए और शहरियों के लिए क्या इंतजाम होना चाहिए वो भी इस सूरत से समझा जा सकता है। फिर फरमाया कि मंजर रसानी के लिए मेद और मशक्कत बुनियादी जराए और मसाइल कह सकते हैं कि कोई भी मंजिल हो वो दुनिया भी हो या उखर भी हो उसको पाने के लिए वो कोई भी किसी को कोई मंजिल प्लेट में रख करके नहीं दी जाती है बल्कि उसके लिए मेहनत और मशक्कत जो है वो लाजमी की जानी होती है तब जाके कोई अपनी मंजिल को पाता है। फिर कहा कि हर इंसान का शऊर उस वक्त मेराज हासिल करता है जब उसे सीधे रास्ते और टेढ़े रास्ते की पहचान हासिल हो जाती है। इंसानी फिक्र और इंसानी शऊर और इंसानी फहम इंसानी समझ जो है वो उस वक्त अपने मेराज को पाती है जब वो जान ले सही रास्ता कौन सा है और गलत रास्ता कौन सा है, सीधा रास्ता कौन सा है और बुरा रास्ता कौन सा है। इस तरह का आंखें जुबान और होंठ अल्लाह ताला की दी नेमते हैं, इनसे सिराते मुस्तकीम की पहचान में मदद दी जानी चाहिए। फिर कहा कि इंसानों को आजादी की नेमत देना और खाद नशीनों यतीमों और कहत साली में भूखों को खाना खिलाना ये बेहतरीन अखलाक है। और फिर कहा कि लोग दो किस्म के हैं, दाएं हाथ वाले या बाएं हाथ वाले। बाएं हाथ वाले तो दोस्ती हैं तो हमें दाएं हाथ वालों की खसूसियात को अपनाना चाहिए और वो क्या है, ईमान सब्र और क़ियाम रहमत। तो ये इसके मज़मून का खुलासा पहले मैंने पेश कर दिया है। अब इसकी आगे बढ़ते हैं कि इसका एक एक आयत के आईने में जो हुस्न मुस्तफा जो अक्सरेज हो रहा है और एक एक आयत के लफ्जों के आमगीनों में जो झलकता और छलकता हुआ हुस्न मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहा है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो मैं ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद, मुझे कसम है इस शहर की, वाइनता है हिलुम बिहाज़ल बलद कि आप इस शहर खास जगह अफरोज हैं। अला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी तक फरमाते हैं कि मुझे कसम है, मुझे इस शहर की कसम कि ऐ महबूब तुम इस शहर में तशरीफ फरमा हो, मुझे इस शहर की कसम कि तुम इस शहर में तशरीफ फरमा हो। और इसका अगर लफ्ज़ी तर्जुमा करें तो लाख से मैं कसम नहीं करता बेहाज़ल बल इस शहर की, मानता हिलो बेहाज़ल बल, हाँ मैं उस वक्त कसम करता हूँ हबीब जब इस शहर की गलियों के जर्रे तेरे तलबा को चूमते हैं। मैं कसम नहीं करता इस शहर की मगर कसम करता हूं, इसलिए ला कहा कि ला जो है वो ज्यादा है उसके कोई माना नहीं है। असल बात यही है कि मुझे कसम है इस शहर की कि जब आप इस शहर में बसते हो जब आप इस शहर में रहते हो। और तफसीर सिद्दीकी के मुसन्नफ हजरत शेख अब्दुल कदीर सिद्दीकी अलैह रहमा जो हैदराबाद दक्कन जामे उस्मानिया के शोबा दीन सरबरा रहे उनकी तफसीर सिद्दीकी का तर्जा मुझे भरा लगा। उन्होंने कहा शुरू करते हैं ला का तर्जमा भी कर दिया उन्होंने, कहते ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद, कहते नहीं जी मैं कसम खाता हूं
जैसे किसी बात में जोर डालता हूँ, वो कहता नहीं जी मैं कसम खाता हूँ, और नहीं जी छोड़िए इस बात, नहीं जी मैं कसम खाता हूँ, नहीं जी मैं कसम खाता हूँ, और तुम इस शहर में उतरे हुए हो। तो हिल का माना जब काबले पड़ाव करते हैं जिस जगह पे, तुम इस शहर में उतरे हुए, मुश्किल पड़ाव कर रखा है आपने शहर में, तो मैं नहीं जी मैं कसम खाता हूँ इस शहर की। क्यों कसम खाता हूँ? कि आपके तलवे को चूमा जा रहा है, इसकी शहर गली जो है वो आपके आपके तुम कहा के कसम की वजह जो है, ताकि मक्का बतौर खुद बहुत बहुत बड़ा अजीम शहर था, कुरान पाक खुद इसको कहता है कि ये उम्मुल कुरा है, ये बस्तियों की माँ है। कुरान पाक कहता है कि इस शहर में रब का बैतुल्ला है, जो वो जो सब इंसानों के लिए अमन की जगह है, ये इस शहर में मताफ है जिसपे कितने नबियों ने जाने तवाफ कर रखा है, कितने नबियों की निगाहों ने इस घर का इस घर को अपनी आंखों से देख रखा है। इसी मस्जिद हराम में मकाम इब्राहिम है, जिसको हमने कहा कि वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मसल्ला, इसी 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 हरम में आप चाहे जमजम है, जो एक नबी के एड़ी मुबारक के जोर की नस्बत से वो निकला हुआ है, और जो नबियों के आखिरी नबी, नबियों के इमाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचे हुए पानी मुबारक का, जो आपका मुंह का मुबारक का बचा हुआ पानी है, उससे फैसले के जो आज तक वो दरिया जो है वो जारी है, जो थमने का नाम नहीं ले रहा है, तो ये वो भी उसमें है। सफा इसमें है, मरवा इसमें है, मिना इसमें है, मुजदलफा इसमें है, अराफात इसमें है, जबले कुबैस इसमें है, जबले बारान इसमें है, जबले रहमत इसमें है, कितने नबियों की हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम का मजार इसमें है, और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावत के सारे कारनामे जो है वो वाबस्ता इस शहर से है, और उनकी कुर्बानी की यादगारें इस शहर में है, इस्माईल और इब्राहिम की असीम कुर्बानी की यादगार इस शहर में है, और शैतान का मरदूद होना और शैतान का खायबो खातिर होना उसके निशान इस शहर में है। ये सारी निशानियां तो इस शहर में है, वो रब कहता है नहीं जी नहीं जी मुझे क्या पड़ी है, मैं कसम खाऊ इन सारी निशानियों की, मैं नहीं जी मैं कसम नहीं करता, हाँ मैं कसम करता हूँ मेरे हबीब अंत हिल्लम बेहादल बलन, जब तू बसता है शहर में, जब तेरे बददुआ के चेहरे की तबानियां बिखरती है ना और इसकी बजाओं को रोशन करती है, जब तेरी कुंडल कुंडल जुल्फों से टकरा करके बादी सभा इस शहर में की गलियों में फैलती है और शहर गलियों को मुअत्तर और मुअम्मर करती है और खुशबू में फैल जाती है, फिर मैं कसम करता हूँ। और जब इस शहर के जर्रे तेरे तलवों को चूमते हैं और उसमें रोशनी के आफ्ताब यूं जगमगाने लगते हैं कि आसमान के सितारे भी इस शहर की गलियों से शर्मिंदा होते हैं ना, तो फिर मैं कसम करता हूँ इस शहर की, हबीब मुझे कसम है इस शहर की, इस शहर में आप जलवा फरमा हो, आप तशरीफ रखते हो, तो इसका एक माना बसना होगा, हिल का माना उतरना पड़ाव करना रहना ठहरना होगा, उसका ये माना होगा। और दूसरा कहा इसको इमाम राजी ने, इमाम तबरानी ने, इब्ने कसीर ने, बैज़ावी ने, अबू हयान उद्रसी ने, सब ने ये माना किया कि इसका ये माना है कि आप इस शहर में रहते हैं इस वजह से ये मक्का की अजमतें सारी अपनी जगह, वो अजमतें रब ने खुद अता कर रखी है, मगर जिस नस्बत को रब ने पसंद फरमाया कसम करने के लिए वो सरकार की नस्बत है, कि मक्का मोहतरम है सरकार की नस्बत से। और कहा कि हिल का एक माना हलाल होना होता है, जायज होना होता है, तो कहा कि मक्का वालों को एक जजर तौबीख है, तंबी है, उनको जो जोड़ा जा रहा है कि देखो ये शहर वो है कि जिसको हमने तमाम मसाबत लिन्ना से व अमना, हमने तमाम इंसानों के लिए इसको अमन की जगह बना दिया है, ये जो जगह है, ये शहर जो है सारा सारा, इसको हमने हिल्लो हरम करार दे दिया है, यहां पे हराम है किसी जानवर को भी मारना, यहां पे हराम है किसी जानवर का शिकार भी करना, यहां पे बगैर हराम के तुम आते नहीं हो, इस घर का तुम जब तवाफ करते हो तो वमन काना वमन दाखला काना अमीना, जिसमें दाखिल हो जाता है उसको अमर तुम दे देते हो, तुम्हारे लड़ते हुए हाथ रुक जाते हैं, तुम्हारी खिंची हुई तलवारें नियाम में चली जाती हैं। तो ये अजीब मामला नहीं है कि जो पैगंबर रहमत है, जो नबी अमन अमा है, उसको तुमने तकलीफ देने के लिए हलाल कर रखा है, उसको जुल्म, उस पे जुल्म करना, उसके गुलामों पे जुल्म तोड़ना, ये तुम जायज समझते हो, और मच्छरों और मक्खियों को मारना तुम नाजायज समझते हो, हिरनियों का शिकार तुम नाजायज समझते हो, और मेरे हबीब गुलामों का शिकार करना और उन पे तलवारें उठाना इसको तुम जायज समझते हो,
کہا کہ حبیب مجھے قسم ہے اس شہر کی کہ جس میں تیرے اور تیرے حبیب اور تیرے غلاموں کے خون کو انہوں نے حلال قرار دے دیا ہے اور تم پر جنگیں مسلط کی ہیں اور تم پہ ظلم کے پہاڑ توڑے ہیں، مگر مجھے قسم ہے تیرے اس شہر کی کہ جس میں یہ تیرے ساتھ یہ ظلم کر رہے ہیں۔ اور کہا کہ دوسرا تیسرا معنی اس کا یہ بھی ہے کہ ہل کا معنی حلال، نسبت جو ہے حلال ہونے کی نسبت جو ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، قسم اب کھائی جا رہی ہے مگر اس کا اظہار جو ہے وہ بعید زمانے میں ہوگا۔ کہا کہ اس کو ہم نے اگرچہ تمام انسانوں کے لیے امن کی گاہ بنا دیا ہے اور کسی کو جائز نہیں کہ وہ یہاں کسی کے ساتھ لڑائی کرے، قتال کرے، جنگ کرے، مگر آپ کے لیے ہم نے اس کو حلال قرار دے دیا ہے۔ آپ جب چاہیں گے، جب مکہ آپ کے ہاتھ پہ فتح ہو جائے گا، جب مکہ والے آپ کی عظمت کے پہاڑ کے ساتھ اپنے سر مار مار کے پھوڑ لیں گے اور ناکامی ان کا مقدر بن جائے گی اور یہ مغلوب ہو جائیں گے، ان کے بازو شل ہو جائیں گے، ان کے پاؤں ٹوٹ جائیں گے اور یہ پھر جرات نہیں کریں گے آپ کے شہر کی طرف نکل کے بڑھنے کی، اور پھر تم حرام ناز فرماتے ہوئے، پھر تم اپنے عزت و جلال کا مظاہرہ کرتے ہوئے، پھر تم اپنی ناکا پہ سوار ہوتے ہوئے اور اپنی گردن کو رب کی بارگاہ میں عزت و نیاز سے جھکائے ہوئے اپنے غلاموں کے جلوس کی صورت میں مکہ میں داخل ہو گئے اور مکہ تم پہ فتح ہو جائے گا، تمہارے ہاتھ مغلوب ہو جائے گا، مکہ والے گردنیں جھکائے کھڑے ہوں گے اور تم اس شہر کے مالک بن جاؤ گے، اس وقت پھر ہم حلال کر دیں گے تیرے لیے اس شہر کو جنگ پہ جنگ کرنا۔ یہ ویسے تو کسی کو مارنا جائز نہ ہوگا، مگر کچھ گھڑیوں کے لیے سرکار کی حدیث فرمایا کہ شروع سے لے کر قیامت تک یہ شہر جو ہے یہ حرم ہے، کسی کو مارنا یہاں پہ جائز نہ ہوگا، مگر میرے لیے اللہ کریم نے چند گھڑیوں کے لیے حلال قرار دے دیا ہے۔ اور وہی وجہ ہے کہ ایک شخص کو جو غلاف کعبہ سے لپٹا ہوا تھا آپ نے اس کو قتل کر دیا کہ وہ گستاخ رسول تھا۔ اسی لیے ہمارے علماء نے کہا کہ گستاخ رسول کی سزا موت ہے، کہ آپ نے لوگوں کو معاف بھی کیا، آپ نے پتھر کھا کے گالیاں بھی دی، آپ نے اپنی دعوت پہ کا انکار کرنے والوں کو معاف بھی آپ کرتے رہے، مگر آپ کا اختیار ہے جس کو کوئی تکلیف دے اس کا اختیار ہے کبھی معاف کر دے کبھی معاف نہ کرے۔ تو جنہوں نے آپ کو قلبی اذیتیں دی تھیں، آپ کی گستاخیاں کی تھیں اور آپ کے خلاف انہوں نے اپنے اشعار برے برے کہے تھے اور آپ کو اذیت پہنچائی تھی، ان میں یہ شخص بھی تھا، تو آپ نے کہا تھا کہ اگر یہ غلاف کعبہ میں لپٹا ہوا مل جاتا بھی قتل کر دو، اور واقعی وہ غلاف کعبہ چھپا ہوا تھا، وہاں سے نکال کر اس کو قتل کیا گیا۔ اور بھی دو تین لوگ ایسے تھے جن کے لیے بخشش، جن کے لیے جو عام معافی بھی کافی نہ تھی، ان کو عام معافی والے دن بھی سرکار کے دمسن کو قتل کیا گیا۔ تو کہا کہ یہ آپ کے لیے ہم نے اس شہر امن میں کفار مکہ نے پیغمبر امن کو ایذا دینا حلال ٹھہرایا، یا قتال جائز نہیں ہے، مگر آپ کے لیے فتح مکہ کے چند گھڑیوں کے لیے اس کو حلال کرا۔ اس پہ اس کو ابن جوزی نے بھی نقل کیا زاد المسیر میں، اور جناب حضرت عبداللہ بن عباس کے حوالے سے نقل کیا انہوں نے۔ اگلی آیت مبارک کا سماعت فرمائیے کہ والد بما ولد، اور قسم ہے والد کی اور اس کی اولاد کی، اور اعلی حضرت عاشق رسول امام احمد رضا فاضل بریلوی لکھتے ہیں، اور تمہارے باپ ابراہیم کی قسم اور اس کی اولاد کی قسم کہ تم ہو۔ وہ تفسیر کے ترجمے میں لے آتے ہیں، لفظی ترجمہ تو دیا جو ہمارے استاد صاحب نے کیا کہ اور والد کی قسم اور اس کی اولاد کی قسم، والد و ماں والد، مگر اس کی تفسیر کو انہوں نے ساتھ میں شامل کر کہا اور تمہارے باپ ابراہیم کی قسم اور اس کی اولاد کی قسم جو تم خود، یعنی ابراہیم کی بھی قسم اور محمد حسن تمہاری بھی قسم۔ اس پہ امام رازی نے کیا لکھا، تفسیر کبیر میں کہتے ہیں کہ والد سے مراد حضرت آدم علیہ السلام ہے اور اولاد سے مراد تمام اولاد آدم ہے۔ کہا کہ مجھے آدم علیہ السلام کی بھی قسم ہے اور ان کی ساری اولاد کی بھی قسم ہے۔ اس کی وجہ یہ بتائی کہ اولاد آدم میں رب نے بیان و نطق کی صلاحیت رکھی، بیان کرنے کی، کلام کرنے کی صلاحیت رکھی، باقی جانوروں میں یہ قوت نہ تھی۔ تو اولاد آدم کو رب نے جیسے کہ صورت میں آگے لسان کا اور شفتین کا، ہونٹوں کا ذکر ملتا ہے، تو کہا کہ ہم نے اولاد آدم میں بیان نطق کا تفرد امتیاز رکھا، ان میں شعور دیا، ان کو تدبیر کرنے کا، فہم و فراست دی ان کو، اور علوم و معرف دیے، ان میں انبیاء کے قافلے روانہ کیے، ان میں صالحین کے گروہ پیدا کیے۔ تو یہ سارے لوگ اس قابل ہیں کہ اللہ ان کی قسم کرے، کہا مجھے آدم علیہ السلام کی بھی قسم ہے اور ان کی ذریت میں چمکتے ہوئے ایسے تابہ لوگوں کی بھی قسم، ان کی اولاد کی بھی قسم ہے، کہ یہ جو باقی جو بات بعد میں آئے گی اس کا تذکرہ ہوگا، قسم پہلے ہے، اس کے بعد اگلی بات ہم چلیں گے۔ پھر کہا کہ روح المعانی کے مصنف علامہ آلوسی نے لکھا کہ اس سے والد سے مراد نوح علیہ السلام ہے اور اولاد سے ولد سے مراد ان کی اولاد جو اولاد آدم ان سے جو پھیلی ہے وہ ہے، اور
یہی لکھتے ہیں کہ ابراہیم والد سے مراد ابراہیم اور اولاد سے مراد اسماعیل علیہ السلام اور حضرت محمد مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. اسی طرح آزاد المسیح کے مصنف علامہ ابن جوزی نے لکھا کہ والد اور مولود, ہر باپ والد ہے اور ہر بیٹا مولود ہے, تو کہا کہ ہر والد اور مولود کو رشد و ہدایت کا. اس پہ استاد المکرم لکھتے ہیں سید قبلہ شادی کہ اگر ابن جوزی کی یہ بات مانی جائے کہ ہر والد اور اس سے ہر بیٹا مراد ہے, قسم ہے ہر والد کی اور ہر بیٹے کی, تو وہ کہا کہ چونکہ اس سے پہلے جو قسم تھی وہ تو مکہ شہر کی تھی اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تھی, تو گویا آپ کا جو طرز زیست ہے, آپ کا جو طرز معاشرت ہے, آپ کا جو اسلوب حیات ہے اور آپ کا جو طرز بندگی ہے, اس کا تذکرہ کرنے کے بعد جب ہر باپ اور ہر بیٹے کی قسم کھائی تو کہا کہ ہر انسان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ہستی جو کعبۃ اللہ کی رونقوں کا باعث ہے, جو مکہ مکرمہ کی عزت و شرف کا باعث ہے, تو میں تمہارے دلوں تمہارے نفسوں کا تزکیہ بھی اسی ہستی کے ساتھ وابستہ کر دیا گیا ہے جیسے مکہ شہر کا جو ہے اجلال اور مکہ شہر کا اکرام جو ہے اس کے قدموں سے وابستہ کر دیا گیا ہے, اسی طرح تمہارے دلوں اور تمہاری روحوں اور تمہارے نفسوں کی پاکیزگی جو ہے وہ بھی اسی ہستی کے ساتھ وابستہ کر دی گئی. البتہ الماوردی نے تفسیر ماوردی اس پہ شاہ جی نے ایک چٹکی کاٹنے والا جملہ بھی لکھ دیا کہ عجب بات نہیں ہے کہ الماوردی اور تبلیغی زبان میں ساری امت کو تو سرکار کی اولاد مان لیا جائے مگر بعض جو خارجی ذہن رکھنے والے لوگ ہیں وہ جناب سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی اولاد امام حسن اور امام حسین کو اولاد پیغمبر ماننے کو تیار نہ ہو, وہ کہیں یہ اولاد علی ہے انہیں ہم آل رسول نہیں مانتے ہیں, یہ تو اولاد علی ہے انہیں ان کو ہم آل پہ ان کو آل رسول ہم کیوں مانے. کہا جب ساری امت ہے وہ اولاد پیغمبر ہو سکتی ہے تو حسن حسین کی اولاد پیغمبر نہیں ہو سکتے. حضرت ابن عباس نے حضرت اس کو نقل کیا روح المعانی کے مصنف نے علامہ علوسی نے اور مواہب الرحمان کے مصنف امیر علی نے کہ والد سے مراد جو ہے وہ اکلا جو ذی عقل مخلوق ہے ان کی افزائش ہے اور ولد سے مراد جو عقل سے عاری مخلوق ہے ان کی افزائش ہے. تو یہ ساری باتیں کہنے کے بعد پھر رب نے کہا کہ لقد خلقنا الانسان فی کبد, بے شک ہم نے انسان کو تکلیف میں پیدا کیا ہے. اب جو امود ہے سورہ کا وہ اس پہ بات پہنچتی ہے, یہ پہلی قسموں کے ساتھ قاری قرآن کے ذہن کو تیار کیا گیا کہ اتنی بڑی ہستی کا تذکرہ ہے, اتنی بڑی ذات کی قسم ہے, اس کے حسن و جمال کا تذکرہ ہے, اس کی نسبت کا تذکرہ ہے, اس کی ہزارتوں اور اس کی شہری اس کی معاشرت کا حسن کے جلوے تمہارے سامنے ہیں, کس طرح اس نے اس بدلی ماحول کو بدلی معاشرے کو ایک شہری معاشرے میں بدل دیا اور کس طرح اس کو نہ صرف بدل دیا بلکہ اس کو تمام آنے والے زمانوں کے معاشروں کا گویا کہ امام رہبر و رہنما اور اسوہ کامل بنا دیا, تمام شہروں کے لیے نمونہ بنا دیا اس شہر کو, اور پھر ان کی تمام ان کے پیچھے آنے والے جو ان کو فالو کرنے والے ہیں ان کی سیرتیں اور ان کے آداب ان کے اخلاق تمہارے سامنے ہوں, تو پھر دیکھو اے قاری قرآن اب تم ایک عام انسان کی حیثیت سے اس سے خطاب ہے اور پس منظر وہی ہے وہ ابو الاسد والا کہ جو کہتا تھا اپنی طاقت میں جو گھمنڈ کرتا تھا اور جو ڈینگے مارتا تھا اور جو تفاخر کرتا تھا اور جو تکبر کرتا تھا اور جو فضول خرچی کرتا تھا, جو اسراف کرتا تھا, جو تائش میں اور بے راہبی میں اور فضول ریاکاری میں اور شہرت خواہی میں اور لوگوں کا اپنا بڑا پن دکھانے کے لیے مال خرچ کرتا تھا اور پھر ظلم کرتا تھا, جبر کرتا تھا اور اپنی طاقت پہ ناز کرتا تھا, یہ سارا ماحول ہے اور اس کے اور یہ انسان جو ہے یہ جیسے کہا نا ایک اور جگہ پہ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ہم نے اس کے اندر برائی اور بھلائی کا جذبہ وضعیت کر دیا, اس کے اندر ہی بہت سب کچھ موجود ہے, اس کے اندر سب کچھ موجود ہے, جنت کو پانا اور جہنم کو پانا اس کے اندر ہی رکھ دیا گیا, اس کے اپنے اندر ہی اس کے وجود میں سب کچھ ہے, اسی سے نکلیں گی ساری چیزیں. جیسے ایک بزرگ صوفی کے مجھے کال یاد آیا, اس نے کہا جہنم میں آگ نہیں ہوگی, جہنم میں آگ نہیں ہے, یہ آگ ہر بندہ اپنے اپنے حصے کی آگ یہی سے لے کے جائے گا, اس کے بھر دے گا, لوگ اپنی اپنی آگ یہی سے جلا رہے ہیں اور وہ لکڑیاں جلا جلا کے اپنی اپنی آگ اپنے اپنے ساتھ لے کے جائیں گے. تو یہ کہا کہ انسان کے اندر ہی سب کچھ ہے,
تو اب اس انسان کو ہر قیامت تک آنے والے انسانوں میں یہ دائیے موجود تھے، تکبر کے، تفاخر کے، ڈینگے مارنے کے، فضول خرچی کے، اسراف کے، ریاکاری کے، شہرت خواہی کے، ظلم کے، تعدی کے، جبر کے، استحصال کے، اور لوگوں کو دبانے کے، یہ سارے دائیے موجود تھے۔ تو رب نے ہر دائیے کو رات کے سامنے یہ بات رکھی کہ دیکھنا اس طرف نہ جانا، اس طرح نہ جانا، اور پھر قسم یہ قسمیں کھا کر کے ان کے ذہن کو تیار کر لیا اور کہا لقد خلقنا الانسان فی کبد، بے شک ہم نے انسان کو تکلیف میں پیدا کیا ہے، بے شک ہم نے انسان کو تکلیف میں پیدا کیا۔ کبد کیا ہے؟ کہا کبد یا کبود، لغت کی کتاب جو ہے امام راغب سبحانی المفردات میں لکھتے ہیں کہ کباد درد جگر کو کہتے ہیں، جگر میں درد بڑا شدید اور انسان کو وہ بالکل ہلا کے رکھ دے، تو وہ بات ہوتا ہے۔ تو کبد میں جو دقت ہے، جو مشقت ہے، جو تکلیف ہے، جو درد ہے، وہ اس کا اظہار ہے کہ انسان کو بڑے ہی، جو انسانی زندگی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ زندگی ایک درد مسلسل کی طرح کاٹی ہے، کس جرم کی پائی ہے سزا، جانے کس جرم کی پائی ہے سزا یاد نہیں۔ تو زندگی مسلسل ایک درد کا نام ہے، اس میں تکلیف ہی تکلیف ہے۔ تو کہا کہ جیسے درد جگر ہوتا ہے نا، تو اس کباد سے عربوں نے کبد کا لفظ نکالا کہ جب درد ہو، مشقت ہو، تکلیف ہو، مصیبت ہو، تو اس کے لیے وہ لفظ استعمال کرتے ہیں۔ اور لسان العرب اور تاجر روس کے جو مصنفین نے بھی اس کی تائید کی، اور ابن فارس نے کہا کہ اس کا معنی درد کے سوا بھی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ جو ابو الاسد کہتا تھا کہ سختی اور شدت اور طاقت، جہاں وہ لفظ آتا ہے تو وہاں قوت اور طاقت کے لیے بھی لفظ کبود جو ہے وہ استعمال کر دیا جاتا ہے۔ تو کہا کہ انسان کو مشقت میں پیدا کیا گیا ہے، اور فی ذلال قرآن کے جو مصری مصنف ہیں سید قطب شہید، انہوں نے کہا کہ مشکلات سے گویا اس میں یہ بات ہے کہ یہ بتایا جا رہا ہے انسان کو کہ تیری تو جبلت میں، تیری تو سرشت میں مشکلات سے لڑنا رکھ دیا گیا ہے، گھبراتا کیوں ہے؟ ہم نے تجھے پیدا ہی تکلیفوں سے کیا ہے، اور جس کو جس ماحول میں جو بندہ پیدا ہوتا ہے تو وہ تو وہ اس کا مقابلہ کرنا اس لیے آسان ہوتا ہے۔ جو سمندر کے کسی جزیرے میں پیدا ہوتا ہے تو اس کے لیے مچھلی کا شکار کرنا اور سمندر کی موجوں میں سے لڑنا کیا مشکل ہے؟ جو صحرا میں پیدا ہوتا ہے اس صحرائی انسان کے لیے صحرا کے سخت ماحول میں رہنا کیا مشکل ہے؟ اور جو اسکیمیز جو ہیں جو سائبیریا کے یہ برف خانوں میں گلیشیر جو لوگ رہتے ہیں اپنے گلو بنا کر کے، وہ ان کے لیے کیا مشکل ہے؟ ہمارے لیے مشکل ہے، ان کے لیے مشکل نہیں ہے۔ تو کہا کہ انسان کو تو پیدا ہی تکلیفوں میں کیا ہے میں نے۔ تو زید قطب شہید کہتے ہیں کہ جب پیدا ہی مشکل میں ہوا ہے تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ انسان کو حوصلہ دیا جا رہا ہے کہ گھبراؤ نہیں، دعوت حق کے راستے میں جو مصیبتیں آئیں، جو تکلیفیں آئیں، تو ذرا سینہ تان کے نکلو اور نکلو ان مصیبتوں کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ جب تم تو پہلے مشقتوں کے لیے ہوئے ہو، اب تمہارے لیے مشقتوں کو رکے کیا معنی رکھتی ہیں، تم کامیاب ہوگے اور منزلیں جو ہیں وہ تمہارا۔ اور یہاں پہ انہوں نے ایک اور مسیح مصنف کے حوالے سے بڑا طویل کلام کیا، میرے پاس وقت نہیں ہے کہ میں اس طرف جاؤں۔ ہمارے استاد مکرم نے بھی اس کو نقل کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ ابن عباس نے لکھا کہ کبد سے مراد مشقت ہے، جناب حسن بصری نے لکھا کہ مصائب دنیا ہے اور آخرت کی شدائد ہیں، جناب قتادہ نے کہا کہ ایسی محنتیں ہیں جن کا رزلٹ دنیا میں آ جائے، حضرت عطا بن ابی رباح نے کہا کہ حمل، ولادت، رضاعت، دودھ چھڑانا، معاش، حیات، یہ ساری جو تکلیفیں ہیں وہ اس کا اسے وہ مراد ہے۔ اور جناب اکرمہ عطیہ نے کہا کہ اقتدار و توازن کبد ہے، اور ایک صاحب نے لکھا کہ اس سے مراد استقامت ہے، اور حضرت ابن عباس کے طور جو ہے وہ امام راضی نے یہ بھی لکھا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے آپ کو اس کا معنی استواء ہے، کھڑا ہونا، کہ باقی مخلوق جو ہے وہ اپنے سر کو جھکا کے چلتی ہے، مگر انسان تو جو ہم نے پیدا ہی ایسا خوبصورت کیا ہے تو سر کو کھڑا کر کے چلتا ہے، تو گردن فراز کر کے چلتا ہے، یہ تیرا حسن ہے۔ تو یہاں پہ کہا کہ ہم نے تو انسان کو پیدا ہی بڑی مشقت میں کیا ہے، تو اس پہ اگر غور کیا جائے کہ انسان کو کس مشقت میں اور کس تکلیف سے انسان پیدا ہوتا ہے، تو اس کو تو اس کی تو تخلیق کے آغاز ہی سے مشقت ہو جاتی ہے۔ وہ کہا، وہ فرماتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں جو ایک خون کے لوتھے سے اس کا سفر شروع ہوتا ہے، تو پہلے خلیے سے لے کر کے اس کے استقرار کا ہی خطرہ ہوتا ہے کہ یہ ٹھہرے گا کہ نہیں ٹھہرے گا، یہ باقی رہے گا کہ نہیں باقی رہے گا، کئی وجود پانے سے پہلے ہی وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ اور پھر کہا کہ وجود پانے سے لے کر پھر وہ ماں کے پیٹ میں کس طرح غذا اس کو ملتی ہے، اور کہا کہ جب وہ بچہ جنم لیتا ہے تو ماں کو جو تکلیف ہوتی ہے، تو ایسا نہیں کہ بچے کو تکلیف، بچے کو بھی تکلیف ہوتی ہے، اور جب بچہ جنم لیتا ہے تو آپ اس کی چیخ سنتے ہو، تو کہا کہ چیخ کیا ہے؟
جب وہ پیدا ہوتا ہے تو ابھی اس کے پھیپھڑوں کو سانس کے نظام تنفس کی ابھی عادت نہیں ہے, اس کی اس کے نظام انہضام کو ابھی ہضم کرنے کی عادت نہیں ہے, اس کی رگوں میں خون کے ارتعاش اور دوڑنے کی بھی اس طرح کی عادت نہیں ہے. جب وہ زمین اس کی آنکھوں کو بھی کچھ باہر اس لیے وسیع دنیا دیکھنے کی بھی عادت نہیں ہے, تو جیسے وہ باہر آتا ہے اس کے پھیپھڑوں کی نالی کھلتی ہے اور سانس اندر جاتا ہے, وہ دقت جو مشقت اس میں گزرتی ہے وہ چیخ اٹھتا ہے. آپ کہتے ہیں بچے نے پیدا ہوا بچے نے چیخ ماری ہے, تو بچہ تو پیدا ہوتے ہی چیخ مارتا ہے, تو گویا مشقت میں آتا ہے. پھر جب وہ بڑا ہوتا ہے اس کو اس سے بیٹھا نہیں جاتا ہے, وہ گرتا ہے پھر بیٹھتا ہے پھر گرتا ہے پھر بیٹھتا ہے, پھر جب کھڑا ہوتا ہے تو اس سے کھڑا نہیں ہو جاتا, اس کے قدموں میں طاقت نہیں ہوتی ہے, پھر وہ لڑکھڑاتا ہے, پھر وہ چلنے سے پہلے گھٹنوں کے بل چلتا ہے, پھر گھٹنوں کے بل چلتے پھر کھڑا ہو جاتا ہے, پھر وہ ایک قدم لیتا ہے پھر دو قدم, پھر وہ بھاگتا ہے, اور پھر ایسے ہی اس کے دانت نکلتے ہیں, پھر اس کے دانت نکلنے میں بچے کو تکلیف ہوتی ہے. اب دانت جو بچوں والے جانتے ہیں کتنا مشکل وہ مہینے ہوتے ہیں جب بچے دانت نکال رہے ہوتے ہیں, اور پھر دانت نکالنے کے بعد پھر دودھ چھڑانا کتنا مزہ آتا ہے ماؤں کے لیے, بچے دودھ پینا چھوڑتے نہیں ہیں, پانچ پانچ سال چھ چھ سال تک بچے دودھ نہیں چھوڑتے ہیں, اور پھر کیا جتن کرنے پڑتے ہیں دودھ چھڑانے کے لیے ان سے, اور مشقت مشقت ہی مشقت ہے. پھر وہ کھانا کھانا, پھر ان کا ان کی ٹین ایج ہے, پھر ان کی ٹین ایج کے خوفناک جو مسائل ہیں وہ اس کو گھیر لیتے ہیں, ماں باپ ان کو سنبھالنا چاہتے ہیں سنوارنا چاہتے ہیں, بچے بگڑنا چاہتے ہیں, اور پھر ایک مشقت کی مشقت ہے. پھر وہ جوان ہو جاتے ہیں, ان پہ جوانی آتی ہے, حسن آتی ہے, طاقت آتی ہے ان میں, اور پھر وہ ہر ایک کو چیر پھاڑ دینا چاہتے ہیں, اپنی قوت کا مظاہرہ کرنا انسان چاہتا ہے, اور پھر ماحول اس کو جکڑتا ہے. تو مشقت ہی مشقت ہے, کہیں کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جس میں انسان کی مشقت نہیں ہے. وہ کوئی کام کرنے جاتا ہے, وہ دنیا کمانا چاہتا ہے تب مشقت ہے, وہ دین کمانا چاہتا ہے وہ تب مشقت ہے, وہ کوئی کام سیکھنا چاہتا ہے تب محنت ہے, وہ کسی کوئی عروج پانا چاہتا ہے تب مشقت ہے, وہ قلم کا کام کرے گا اپنے اس کو دماغی مشقت کرنی پڑے گی, وہ کوئی ہاتھ کا کام کرنا کرے گا اس کو اپنے ہاتھ کی مشقت کرنا پڑے گی. کوئی کام ایسا نہیں ہے جو بغیر محنت اور مشقت کے نہ ہو سکتا ہو رب نے کہا کہ لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے تو انسان کو پیدا ہی مشقت میں کیا ہے, تکلیف میں کیا ہے, اور یہ تکلیفیں انسان کا جو ساتھ ہے وہ مرتے دم تک چھپ نہیں چھوڑتی ہیں. اسی لیے کسی نے کہا تھا نا کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, جب مصیبت پڑتی ہے نا بندہ کہتا ہے میں تو اس طرح تو میں مر ہی جاؤں, چاہے اس طرح میں مر ہی جاؤں تو اچھا ہے. اتنی تکلیفیں انسان میں ٹوٹتی ہیں کہ انسان کہتا ہے بس مر ہی جائیں تو اچھا ہے, وہ کہتا ہے کہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, اور مر کے بھی اگر چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے, اگر مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. اس لیے جناب امام حسن بصری علیہ رحمہ کی یہ بات وہ کہتے ہیں کہ قبض سے مراد جو ہے وہ دنیاوی مشقتیں بھی ہیں اور اخروی مشقتیں بھی ہیں, جو وہاں بھی جو حساب اور میزان اور پرسرات جو کھڑے ہیں انتظار کر رہے ہیں وہ بھی اتنا آسان منظر نہیں ہے. تو کہا کہ کوئی بھی شے حاصل کرنے کے لیے انسان کو محنت کرنی پڑے گی. اگر آپ دنیا کمانے کے لیے محنت کرتے ہیں تو آخرت کے لیے محنت کرنی پڑے گی, اس کے لیے بھی راتوں کو جاگنا پڑے گا, جگراتے کاٹنے پڑے گے, اپنی آنکھوں کو نیند کے مزوں سے دور کرنا پڑے گا. جب ساری خدائی سو جائے, جب سارا زمانہ نیند کی آغوش کے مزے لے رہا ہو, اس وقت بندے کا بستر کو چھوڑ دینا, تتجافا جنوبہم عن المضاجع, رب تعریف کرتا ہے لوگوں کی کہ جو جن کو رب کی محبت جو ہے ان کے پیروں کو بستر سے جدا کر دیتی ہے, جب رب کی محبت ان کو اٹھا دیتی ہے. وہ کیا وہ کہتے ہیں نا کہ رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے, رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے, تے درد مندانو یاد سجن دی, یاد سجن دی ستیا آن جگاوے, درد مندانو یاد سجن دی ستیا آن جگاوے. جن کے دل میں رب کی محبت ہے, رب کے رسول کی محبت ہے, ان کو نیند کہاں ہے؟ جن کی آنکھیں لڑ جاتی ہیں وہ پھر سوتی کم ہے, وہ تو اس کو جمال کے جلبوں میں رہتی ہیں, وہ تو دزدیدہ نگاہوں سے اس جمال کو تکتے رہتے ہیں جو کبھی ایک بار انہوں نے دیکھ لیا ہوتا ہے. تو میرا مضمون سمٹتا ہے آج کے درس یہیں تک ہم کر سکیں گے, تب ہمارے پاس وقت نہیں ہے, باقی مضامین انشاءاللہ اگلے درس میں ہم کریں گے کہ انسان مشقت سے پیدا کیا گیا ہے تو اس کو محنت کرنا ہی اس کا حسن ہے. انسان کا حسن جو ہے وہ محنت کرنا ہے, تو جو بھی کام ہم کرنا چاہیں اس کے لیے ہمیں محنت کرنی چاہیے. جو دین کے کام ہیں وہ بھی بغیر محنت کے نہیں ہو سکتے, ایسا نہیں کہ ہم اخبار میں اعلان کرتے ہیں اور آ کے بیٹھ جائیں لوگ آ جاؤ ہم سے درس سنیں. اس کے لیے ہمیں لوگوں کے گھر گھر جانا پڑے گا, لوگوں کو جیسے میرے رب کے آقا مولا جن کے نام کی قسم سے رب نے یہ سورہ شروع کیا نا, ان کی دوبارہ زندگی دیکھیے کہ مکہ والے بچوں کو پیچھے لگا دیتے ہیں, شور کرتے ہیں, مگر آپ پھر بھی دعوت حق دیتے ہیں.
خانہ کعبہ کے اندر وہ آپ پھر بھی قرآن سنا، وہ نہیں سننا چاہتے مگر پھر بھی وہ کان منہ میں ڈالتے ہیں مگر پھر بھی آپ قرآن سنا رہے ہیں، کہیں میلہ لگتا ہے وہ میلے میں چلے جاتے ہیں، وہاں جا کے لوگوں کو رب کا پیغام سناتے ہیں، وہ آر محسوس نہیں کرتے لوگ کیا کہیں گے. تو ہمیں کیا آر ہے کہ رب کے دین کا کام کرتے وقت کسی کو پمفٹ دینا پڑ جائے، کسی کو کال کرنی پڑ جائے، کسی کو دعوت دینی پڑ جائے. تو ہمیں جتنے ہمارے دینی کام ہیں اس کے لیے اس ہمت اور جرت سے ہمیں کام کرنا چاہیے کہ ہمیں کوئی گھبرانا نہیں چاہیے کہ لوگ کیا کہیں گے. مجھے لوگ کہیں گے شرم آتی ہے، جیسے بات کسی بچے سے کہنا بیٹا اذان دو مجھے شرم آتی ہے. تو کیا جتنے اذان دینے والے ہیں وہ شرم کے بغیر ہیں؟ تو کہا کہ یہ دینی کام کرنے میں شرم کس بات کی، جب دین کا کام کرنا ہے تو کوئی مشکل نہیں ہے، کسی مشکل سے نہیں گزرنا چاہیے اور ہر مشکل کا مقابلہ کرنا چاہیے جیسے ہمارے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. اور سید قطب شہید کے اس تفسیر کے مطابق یہ بندہ تو پیدا ہی مشکلوں کے لیے کیا گیا، وہ تو پیدا ہی مشکلوں میں ہوا ہے. تو یہ اس کو ہمت بجائی جا رہی ہے کہ جب تم پیدا ہی مشقت میں ہوئے ہو تو پھر کوئی بڑی سے بڑی مشکل تمہارے راہ کی رکاوٹ نہیں بن سکے گی. کوئی پہاڑ بھی آئے گا نا تمہارے دین کی راستے میں تو وہ تمہیں روک نہیں سکے گا، بشرطے کہ تمہارا ارادہ مضبوط ہوا اور تعلق باللہ اور تعلق بالرسول تمہارے ہاتھ سے دامن مصطفیٰ کریم نہ چھوٹا اور رب کی رحمت کا دامن تمہارے سے نہ چھوٹا، رب کی ذات پہ یقین تمہارے ہاتھ سے نہ نکلا تو پھر تم کامیابی کامیاب ہو. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.